بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع سے اور چودھویں رکوع تک تو مسلسل بلکہ پندرہویں رکوع کی بھی پہلی دو آیات شامل کرنی ہوں گی. یہ دس رکوعوں سے دو آیات زائد ہیں کہ جن میں خطاب کل کا کل بنی اسرائیل سے ہے. البتہ اس میں یہ فرق ہے کہ پہلا رکوع جو ہے وہ ان کو دعوت پر مشتمل ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی پرزور دعوت. بقیہ یہ نو رکوع جو ہے یہ ان پر فرد قرارداد جرم ہے جو عائد کی جا رہی ہے. ہم نے تمہارے ساتھ یہ احسان و اکرام کیا، تم پر یہ فضل کیا، یہ کرم کیا، تمہیں یہ حیثیت دی، تمہیں یہ مقام دیا، تم نے اس طور سے اپنے اس مشن کی خلاف ورزی کی، اپنے مقام اور مرتبے کو چھوڑ کر اور دنیا پرستی اختیار کی. یہ جو نو رکوع ہے ان میں بنی اسرائیل کی تاریخ کا تو یوں سمجھئے کہ ایک بہت بڑا حصہ اور نمایاں اس کے فیچرز آئیں گے، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ اصل میں یہ امت مسلمہ کو بھی ایک پیشگی تنبیہ ہے کہ کوئی مسلمان امت جب بگڑتی ہے تو یہ چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. چنانچہ احادیث موجود ہیں حضور کی، لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْمَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ، میری امت پر بھی وہ سب حالات وارد ہوں گے جو بنی اسرائیل پر آئے، بالکل ایسے جیسے ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی. ایک اور حدیث میں فرمایا، لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ قَبْلِكُمْ، تم لازمًا اپنے سے پہلوں کی پیروی کرو گے. اور اس میں اس حد تک بھی آپ نے وضاحت کر دی کہ اگر وہ سابق امت مسلمہ، سابق امت اگر وہ گوہ کے بل میں گھسی تھی، تم بھی گھسو گے. اور اگر ان میں کوئی بدبخت ایسا اٹھا جس نے اپنی ماں سے زنا کیا، تو تم میں سے بھی کوئی شقی ایسا ضرور اٹھے گا جو یہ حرکت کرے گا. اس اعتبار سے ان رکوعوں کو پڑھتے ہوئے یہ نہ سمجھئے یہ اگلوں کی داستان ہے، پچھلوں کی کہانیاں ہیں. نہیں، خوش طرح باشد کے سر دل برا، گفت آیت در حدیث دیگرا. یہ ہمارے لیے ایک آئینہ ہے اور ہمیں ہر مرحلے پر سوچنا ہوگا، دروبینی کرنی ہوگی، انٹروسپیکشن، کہ کہیں اسی گمراہی میں ہم مبتلا تو نہیں، دیکھتے جائیے گا. دوسرا رکتا پہلے سے یہ سمجھ لیجئے، یہ جو دو آیتیں میں نے چھٹے رکوع کی تلاوت کی ہیں، بعین ہی یہی دو آیتیں پندرہویں رکوع میں آئیں گی. اور اس کو یوں سمجھئے کہ یہ دو بریکٹس ہیں، نو رکوعوں کا مضمون ان دو بریکٹس کے درمیان ہے. یہ دو آیتیں یہاں سے بریکٹ شروع ہو رہی ہیں، وہ دو آیتیں ان پر بریکٹ ختم ہو رہی ہیں، بعین ہی وہی آیات. ایک آیت میں تو شوشے کا بھی فرق نہیں، دوسری آیت میں صرف ترتیب بدلی ہے، مضمون وہی ہے. اس کے مابین جو کچھ ہے، اس سے باہر یہ جو پانچواں رکوع تھا، اس کے مضامین گویا کہ ضرب کھا رہے ہیں بریکٹ کے اندر کے سارے مضامین سے. یہ حساب کا بہت ہی عام فہم سا قاعدہ ہے، بریکٹ کے باہر کوئی رقم لکھی ہوئی ہے جس کے بعد کوئی جمع یا تفریق اگر نہیں ہے تو وہ ضرب کھائے گی، بریکٹ کے اندر جتنی بھی ویلیوز ہیں ان کے ساتھ ضرب کھائے گی. تو گویا کہ ہر قدم پر حضور پر دعوت، ایمان لانے کی دعوت اس پورے معاملے میں موجود ہے. اس لیے کہ اس میں بعض آیتیں ایسی آ گئی ہیں، ایک زیادہ نمایاں، ایک کم نمایاں، جن سے کچھ لوگوں کو بگالتا ہوا یا کچھ لوگوں نے فتنہ پیدا کیا جان بوجھ کر. یہ فتنہ ایک بار پیدا ہوا تھا اکبر کے زمانے میں، دین الہی کی شکل میں، کہ صرف خدا کو مان لینا، آخرت کو مان لینا اور نیک اعمال کرنا نجات کے لیے کافی ہے، کسی رسول پر ایمان لانا ضروری نہیں ہے. یہ صوفیاء میں بھی یہ فتنہ بہت بڑے پیمانے پر آیا،
मस्जिद मंदिर हिकड़ो नूर, मस्जिद में और मंदिर में एक ही नूर है, सब मजाहिब एक ही है। सारा फर्क जो है शरीयतों का है, इबादत के जाहिरी शक्ल का है, वो है रसूलों से मुताल्लिक। रसूलों को बीच में से निकाल दीजिए तो ये दीन इलाही रह जाएगा, अल्लाह का दीन। इतना बड़ा फितना था कि जब हिंदुस्तान में सियासी एतबार से, हुकूमत के एतबार से मुसलमानों का इख्तदार चोटी पर था, क्लाइमैक्स पर, अकबर आजम, उस वक्त ये दीन इलाही का फितना उठा कि दीन मोहम्मदी का दौर खत्म हो गया, वो 1000 साल के लिए था, 1000 साल पूरे हो गए, अब अल्फे सानी है, दूसरा 1000 साल है, उसके लिए नया दीन है, उसे दीन अकबरी भी कहा गया और दीन इलाही भी कहा गया। और इसमें एक आयत आएगी जिससे इस्तदलाल किया है कुछ लोगों। इस सदी में फिर यह फितना उठा था गांधी के फलसफे के जरिए से, और एक बहुत बड़ा नाबिगा इंसान मुसलमानों में से, बहुत बड़ा नाबिगा जीनियस अबुल कलाम आजाद, वो भी इस फितने का शिकार हो गया। मुत्तहिदा कौमियत, चुनाचे गांधी अपनी प्रार्थना में कुछ कुरान की तलावत भी कराता था, कुछ गीता भी पढ़वाता था, कुछ उपनिषदों से, कुछ बाइबल से, कुछ गुरु ग्रंथ से, मालूम ये सब ठीक है, सब एक है, सब लोगों को एक होना चाहिए, एक कौम होना चाहिए। मजहब तो इंफरादी मामला है, कोई मस्जिद में चला जाए, कोई मंदिर में चला जाए, गुरुद्वारे में चला जाए, कोई चर्च में चला जाए, कोई सिनेगॉग में चला जाए, क्या फर्क वाकई होता। उसका तोड़ यही है कि समझ लीजिए ये जो 7 आयतें हैं 5वें रुकू की, ये है ब्रैकेट के बाहर, और ये जर्ब खा रही है मुसलसल। इस ब्रैकेटों के दरमियान जितनी भी मजमून आ रहा है वो सब इनके ताबे होगा। गोया के जहां तक हुजूर पर ईमान लाने का मामला है वो अंडरस्टूड समझा जाएगा, मुकद्दर समझा जाएगा हर मरहले पर इन दो ब्रैकेटों के माबे। अब चलिए बिस्मिल्लाह। या बनी इस्राइल अज़कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ए इस्राइल की औलाद, याद करो मेरे उस इनाम को जो तुम पर हुआ, उसकी वजाहत में कर चुका हूं, लेकिन यहां जो अल्फाज आ रहे हैं बहुत जोरदार। वान्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, मैंने तुम्हें फजीलत अता की तमाम जहानों पर। यहां एक कायदा नोट कर लीजिए, अरबी लहव का कायदा यह है कि कहीं ज़र्फ जिसमें कोई शय है, ज़र्फ की जमा के लेते हैं मुराद होता है मज़रूफ, ज़र्फ के अंदर जो शय है उसकी जमा। तमाम जहानों पर फजीलत, क्या फरिश्तों पर भी फजीलत? नहीं, जहान वालों पर, तमाम अकवाम आलम पर तुम्हें फजीलत अता की, यह मतलब है इसका। तमाम आलमों पर, तमाम जहानों पर, यानी तमाम जहान वालों पर, इस इंसान आलम इंसानियत के अंदर जितने भी मुख्तलिफ ग्रोह हैं, नस्लें हैं, तबकात हैं, उनमें फजीलत। वत्तकू यौमल्ला तज़्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, मैं अर्ज कर चुका हूं, तीसरी मरतबा फिर अर्ज कर रहा हूं, असल शेख आखरत, मुहासबा आखरत। यह मुस्तहज़र होगा तो इंसान सीधा रहेगा, किसमें कमजोरी आ जाए, ज़ौफ़ आ जाए, तो बाकी ईमान बिल्ला, ईमान बिल रिसालत, ये नमन क्या क्या शक्लें इख्तियार कर ले। देखिए इस आयत के अंदर 4 एतबार से मुहासबा आखरत का जोर है। वत्तकू यौमन, डरो उस दिन से, ला तज़्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, जिस दिन कोई जान किसी दूसरे के काम ना आ सकेगी, वला युक्बलु मिन्हा शफा, और न किसी से कोई सिफारिश या शफात कबूल की जाएगी, कैटेगोरिकल डिनायल, वला युखज़ मिन्हा उदुन, न किसी से फिदिया कबूल किया जाएगा, वला हुम युनसरून, और न उन्हें कोई मदद मिल सके। हमने तरह तरह के अकीदे, शफात बातिला का तसव्वुर, अहले अरब समझते थे हमें ये फरिश्ते जो है खुदा की बेटियां हैं, ये लात और बनात और उज़्ज़ा, हमने उनके बुत बना रखे हैं, पूछते हैं ये अपने अब्बा जान से अल्लाह की बेटियां हैं ना, लाडली बेटियां, छुड़ा लेंगे हम, हमारे यहां भी तसव्वुर है औलिया अल्लाह छुड़ा लेंगे, या शफात बातला, खुद हुजूर की शफात के बारे में जो गलत तसव्वुरात है, एक शफात हक़ है, उसके वजाहत का ये मौका नहीं है,
وہ آیت الکرسی پہ جب ہم پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی اسی سورہ مبارکہ میں تو اس کی وضاحت بھی ہوگی. یہ سارے جو ہم نے جو گھر رکھے ہیں خیالات ان کی نفی اس آیت کے حوالے سے کی. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا, کوئی انسان دوسرے انسان کے کام نہیں آ سکے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ, کسی جان کی طرف سے کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ, نہ کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے احسانات اور ان کی طرف سے جو ناشکریاں ہوئی ہیں ان کی بڑی تفصیل کے ساتھ اب بات چلے گی, تفصیل نہیں تیزی کے ساتھ. یہ واقعات کئی سو برس کے ہیں, لیکن ایک تو یہ کہ ان کی تفاصیل مکی صورتوں میں آ گئی ہیں, سب سے زیادہ سورہ آراف میں ملیں گی, اور بھی کئی صورتوں میں آپ کو مل جائے گی. یہاں پر تو پے بپے جیسے کہ ایک قرارداد جرم کسی پر کی جاتی ہے تو اس میں سب گنوائے جاتے ہیں, تم نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ, اور ذرا یاد کرو جب کہ ہم نے تمہیں نجات دی تھی فرعون کی قوم سے. يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ, وہ تمہیں بدترین عذاب میں مبتلا کیے ہوئے تھے. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ, تمہارے بیٹوں کو ذبح کر ڈالتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے. عورتیں تو پھر ان کے کام آتی تھی, گھر میں کام کاج کے لونیاں بنتی تھی, گھروں میں ڈال دیتے تھے, لیکن لڑکوں کو, اور یہ دو موقع پر ہوا ہے بنی اسرائیل کے ساتھ, یہ بعد میں انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, اور یقیناً اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بڑی آزمائش تھی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, اور یاد کرو جب کہ ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا یا دریا کو پھاڑ دیا. یہ ایک مختلف فی بات ہے کہ کس جگہ سے کراس کیا تھا بنی اسرائیل نے, ایجپٹ سے سینائی پینسولا آنے کے لیے جزیرہ نما سینا میں. ایک رائے یہ کہ دریائے نیل کو کراس کر کے گئے ہیں, لیکن یہ بات غلط ہے, دریائے نیل تو مصر کے اندر ہے, وہ کبھی بھی مصر کی حد نہیں بنا. کسی کی رائے یہ ہے کہ جو خلیج سویز ہے, بحر قلزم جو ہے ریڈ سی, وہ اوپر جا کر دو کھاڑیوں میں تبدیل ہو جاتا ہے, خلیج عقبہ مشرق کی طرف اور خلیج سویس مغرب کی طرف, اور ان کے درمیان میں یہ سینائی پیننسولا جو ہے یہ تکون ہے, جیسے ہندوستان بھارت تکون ہے ایسے یہ پیننسولا ہے, انڈین پیننسولا سینائی پیننسولا. اور یہ سویس کینال کے بعد میں بنی ہے, خلیج سویس اور میڈیٹرینین بحیرہ روم کے درمیان یہ کچھ چھوٹی چھوٹی, اگرچہ چھوٹی تھی سمندر کے لحاظ سے, بہت بڑی بڑی جھیلیں تھیں, اور ان جھیلوں ہی کو پھر جوڑ جوڑ کر درمیان میں جو خشکی تھی اس کو کاٹ کر سویز کینال بنائی گئی ہے. تو اب تو یہ ایک مسلسل ایک رابطہ ہے, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یا تو خلیج سویز کو کراس کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے, اور یہی میری رائے زیادہ یہی ہے, اس لیے کہ کوہ طور جو ہے وہ اس پیننسولا کی ٹپ پر ہے, نیچے ہے, یہاں جہاں پر دن کا قیام رہا اور جہاں پھر حضرت موسیٰ کو 40 دن کے لیے کوہ طور پر بلا کر اور پھر انہیں تورات دی گئی. تو معلوم ہوتا ہے کہ جو خلیج سویز ہے اسے کراس کیا ہے. کراس کس طرح کیا ہے کہ حضرت موسیٰ کی عصا کی ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ, دونوں طرف چٹانوں کے مانند پہاڑ کی طرح جو ہے وہ سمندر کھڑا ہو گیا, اس کے راستے سے یہ نکل گئے. اور پھر جب فرعون اور اپنا لشکر لے کر جب آیا ہے اس نے سوچا ہم بھی نکل جائیں, وہ غرق ہو گئے, اس لیے کہ دونوں طرف کا پانی آپس میں مل گیا. یہ تھی کیفیت, اور موجزانہ کیفیت تھی, یہ کوئی فطرت کے یا نیچر کے اصول کے مطابق بات نہیں تھی. اور میں عرض کر چکا ہوں, آپ کو بتا چکا ہوں موجزہ کسے کہتے ہیں. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ, جب ہم نے تمہارے لیے یا تمہارے ساتھ سمندر کو پھاڑ دیا, تمہارے لیے تمہارے گزرگاہ بنانے کے لیے, تو تمہیں تو نجات دے دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تمہاری نگاہوں کے سامنے فرعون کے لاؤ لشکر کو غرق کیا, تم دیکھ رہے تھے, یہ گزر چکے تھے اس ساحل پر کھڑے ہیں, ادھر سے یہ داخل ہوئے ہیں اور پانی دونوں طرف سے آ کر مل گیا اور یہ غرق ہو گئے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً, اور یاد کرو پھر جب کوہ طور پر ہم نے موسیٰ کو 40 دن کے لیے بلایا. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ, ان کی غیر حاضری میں تم نے بچڑے کی پرستش شروع کر دی,
उसे माबूद बना लिया मिम्बादे ही उसकी गैर मौजूदगी में। वअंतुम ज़ालिमून, तुम बहुत बड़ा जुल्म था जिसका इर्तिकाब किया। इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, अजीम तरीन जुल्म जो है वो शिर्क है। और शिर्क जली की यह शक्ल के बछड़े को पूरी गई। सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बादे ज़ालिक, फिर हमने तुम्हें इसके बाद भी माफ किया। ये हमारा कर्म रहा है, हमारी रहमत रही। मिन बादे ज़ालिक लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करो। वइज़ आतैना मूसा किताब व फुरकान लअल्लकुम तहतदून, और याद करो जब कि हमने मूसा को किताब और फुरकान अता फरमाई। ये फुरकान हक और बातिल के दरमियान फर्क कर देने वाली चीज, और किताब आमतौर पर जो आता है वो शरीयत के लिए आता है। शरीयत भी दी, किताब भी दी और फुरकान भी दिया। लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पाओ। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही, और याद करो जबकि कहा था मूसा ने अपनी कौम से, या कौम इन्नकुम ज़लमतुम अन्फुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ल, ऐ मेरी कौम के लोगों, यकीनन तुमने अपने ऊपर बड़ा जुल्म किया है बछड़े को माबूद बनाकर। फतूबु इला बारिकुम, बस तौबा करो अपने परवरदिगार अपने खालिक की जनाब में। बारी, बारी अल्लाह ताला है। बारी फक्तुलु अन्फुसकुम, तो कत्ल करो अपने आप को। यह चीज जो है तौरात में तफसील से आई है, कुरान में नहीं है। इसी एतबार से मैंने आपको बताया था कि तौरात का मुताला इस एतबार से मुफीद है कि बहुत से वाकयात जिनका कुरान में जिक्र है, इबादत इशारा है, उसकी तफसील के लिए हमें तौरात से रुजू करना पड़ता है। वरना यह कि इस आयत का सही सही मफहूम वाज़े नहीं होगा। फक्तलू अन्फुसकुम, अपने आप को कत्ल करो, क्या माने? यह कत्ल मुर्तद की सजा है। वहां मालूम होता है कि हजरत मूसा ने यह हुक्म दिया, 12 कबीले थे, हर कबीले में से कुछ लोगों ने यह कुफ्र और शिर्क किया, बाकी लोगों ने नहीं किया। उन्हें हुक्म दिया गया कि अपने कबीले के लोग उनको कत्ल करें जो उनके कबीले में से इस कुफर के मुर्तकिब हुए। अन्फुसकुम से मुराद ये अपने कबीले के लोगों को तुम कत्ल करो, इसलिए कि कबायली जिंदगी जो होती है आपको मालूम है, उसमें कोई और कबीला हाथ लगा दे तो कबायली असमियत भड़क उठेगी। 70,000 यहूदी कत्ल हुए, इससे बड़ी तौबा और मुमकिन नहीं। इससे बड़ा पर्ज किसी भी आइडियोलॉजिकल पार्टी के अंदर, पर्ज बहुत जरूरी होता। कुछ लोग आ गए एक नजरिए को कबूल करके, रफ्ता रफ्ता नजरिया ओझल हो गया, कुछ मफादात, कुछ चौधरा हटे, ये मुकदम हो गई। इसी से जब आते खराब होती, गलत रास्ते पे पड़ जाती, तहरीकें भटक जाती हैं। तो आइडियोलॉजिकल पार्टी, नजरियाती जमातें पर्ज करती रहती हैं कि जो भी हमारे नजरिए से हट गए, अब उनको हम काट कर अलहदा कर। अब यही से कत्ले मुर्तद, तो ये चीज हदीस में है या फिर कुरान में यहां है। इस हवाले से जो लोग हमारे यहां बास उलमा भी हैं, जदीद दानिश्वर हैं, जो कत्ले मुर्तद की जो हद है इस्लाम में, उसको तस्लीम नहीं करते। लेकिन मेरे नजदीक ये शरीयत मूसवी का तसलसल है कि शरीयत मूसवी की जिस शय को बदला ना गया हो, जिसके बारे में सराहतन ये मालूम ना हो कि ये शय तब्दील कर दी गई, तो वो शरीयत मोहम्मदी का जिस बन गई है। ज़िना पर रजम का मामला भी यही है। कुरान मजीद में रजम की सही आयत कोई मौजूद नहीं है, हदीस में है। कुरान मजीद में मुर्तक के कत्ल के लिए कोई आयत मौजूद नहीं है, हदीस में है, सुन्नत में है। और दोनों की का जो मंबा है वह असल में तौरात है। तो इस बात को अच्छी तरह नकल कर लीजिए। यह जगह अक्सर लोग जो है यहां बहुत सरसरी तौर से गुजर जाते हैं, ये बहुत अहम है। और इसके लिए तौरात की तरफ रुजू कीजिए। 70,000, 6,00,000 कुल थे जब ये मिस्र से निकले हैं, 6,00,000 थे। कितने अरसे के बाद पेनिनसुला पहुंचे हैं, सिनाई पेनिनसुला में और तूर में, कुछ और उनकी तादाद बढ़ गई होगी, लेकिन यह कि उनमें से 70,00,000 को कत्ल किया अपने हाथों से। हर कबीले ने अपने जो मुर्तद थे उनको अपने हाथ से कत्ल किया। फतूबु इला बारेकुम फक्तुलु अन्फुसकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इंदा बारेकुम, यही तुम्हारे लिए तुम्हारे रब के नजदीक बेहतर बात है।
فتاب علیکم، تو اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ توبہ قبول کس طرح ہوئی؟ یہ تزکیہ ہوا ہے امت کا کہ ان میں سے جن لوگوں نے اتنی بڑی غلط حرکت کی ہے ان کو کاٹ کر، ذبح کر کے، ان کو قتل کر کے پھینک دیا۔ انہ ہوا التواب الرحیم، یقیناً وہ تو ہے ہی بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا۔ بھائی قل تم یا موسیٰ لن نؤمن لک حتی نرى اللہ جہرۃ، ایک اور واقعہ ان کی تعریف کا، اور یاد کرو جبکہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم تو تمہاری بات نہیں مانیں گے۔ ایمان کے بعد جب لام کا حرف آئے تو اس کے معنی صرف تصدیق کے ہوتے ہیں۔ لن نؤمن لک، ہم آپ کی بات کی تصدیق نہیں کریں گے، حتی نرى اللہ جہرۃ، جب تک کہ ہم دیکھ نہ لیں اللہ کو عیانن۔ ہمیں کیا پتا اللہ نے یہ کتاب دی آپ کو، آپ تو لے کر آ گئے، ہمارے سامنے تو پتھر کی کچھ تختیاں ہیں، اس پہ کچھ لکھا ہوا، کس نے لکھا، ہمیں کیا پتا۔ اب دیکھیے ایک حضرت موسیٰ کی خواہش تھی، رب ارنی انظر الیک، وہ کچھ اور شے تھی۔ یہ تخریبی ذہن ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھے اور معلوم ہو کہ واقعی اس نے یہ کتاب آپ کو دی ہے۔ فاخذتکم الصاعقۃ، تو تمہیں آ پکڑا ایک بہت بڑی کڑک میں، ایک بہت بڑی کڑک ہوئی اور سب کے سب مردہ ہو گئے۔ وانتم تنظرون، تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک کڑک نے تمہیں آ لیا۔ ثم بعثناکم من بعد موتکم، پھر ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھایا تمہاری موت کے بعد۔ بعض لوگ اس کی یہ تعبیر کر رہے ہیں کہ یہ موت نہیں تھی بلکہ بے ہوش ہو گئے تھے، یعنی جو بھی کڑک تھی اس کی وجہ سے سب کے سب بے ہوش ہو کے گر گئے۔ لیکن میرے نزدیک یہاں تعویل کی ضرورت نہیں، بعد سے بعد الموت اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ ہم الفاظ کو خواب باقاہے کو ان کے اصل جو مفہوم ہے جو کہ صاف ہے سری ہے اس سے خواب باقاہے کے لیے موڑ کر لے کر جائے۔ ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر کرو۔ وزللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى، اور ہم نے تم پر امر کا سایہ کیا۔ اب 600,000 کا قافلہ چل رہا ہے، سینائی پیننسولا، صحرا، کوئی اوٹ نہیں، کوئی سایہ نہیں، دق و دق، دھوپ کی تبش۔ تو اللہ کا فضل ہوا کہ ایک سائے کی طرح ابر جو ہے ان کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں وہ جا رہے ہیں وہ ابر ان پر سایہ کیے ہوئے۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، کھانے کو کچھ نہیں، تو من اور سلوا نازل کیے گئے۔ من ایسے اترتا تھا رات کے وقت کہ جیسے شبنم کے قطرے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہوتا تھا کسی ایسی چیز کا جس میں شیرینی تھی، اور پھر وہ زمین پر آ کر جم کر وہ ایک گویا کے دانہ بن جاتے تھے، یہ ان کا اناج ہو گیا۔ کاربوہائیڈریٹ سپلائی سے ہو گئی من سے، اور سلوا ایک خاص قسم کا پرندہ بٹیر کی شکل کا، جو بے پناہ بڑی تعداد میں ان کے بڑے بڑے جھنڈ آتے تھے شام کے وقت، اور وہ ان کے ڈیرا جہاں ہوتا تھا اس کے گرد وہ اتر آتے تھے، اور رات کی تاریکی میں یہ آسانی سے ان کو پکڑتے تھے، ان کو کھاتے تھے بھون کر، اور یہ ان کی پروٹین ہو گئی۔ پوری غذا جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو فراہم کر دی۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں کو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں۔ وَمَا ظَلَمُونَا، ہم نے تو ان پر کوئی ظلم نہیں کیا۔ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، لیکن وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے، ہر قدم پر نافرمانی اور ناشکری۔ اس کی بھی ناشکری آگے آ جائے گی چل کر، من و سلوہ سے بھی ناشکری کی انہوں نے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ، اور یاد کرو جب کہ ہم نے تم سے کہا تھا اس شہر میں داخل ہو جاؤ اور پھر کھاؤ اس میں سے با فراغت جہاں سے چاہو جو چاہو، لیکن دیکھنا دروازے میں داخل ہونا جھک کر، اور کہتے رہنا مغفرت مغفرت مغفرت، ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائیں گے۔ اس آیت کو سمجھنے کے لیے ذرا تاریخی بات سمجھ لیجئے، صحرائے سینا میں آنے کے بعد اور یہ جو کتاب تورات انہیں مل گئی تھی اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہی زمانے میں انہیں جہاد اور قتال کا حکم ہوا۔
इससे पूरी कौम ने इनकार कर दिया। ये सूरह मायदा में आएगा। उस पर अल्लाह ताला ने एक सजा मुसल्लत कर दी इन पर कि 40 बरस तक किसी सेहरा में भटकते फिरेंगे। अगर ये अभी किताल करते जिहाद करते तो पूरा फिलिस्तीन इनके हाथ पर अभी फतह करा देते, लेकिन चूंकि इन्होंने बुजदिली दिखाई है अब सजा यह है। फैनहा मुहर्रमत अलैहिम अरबईन सनतन यतीहून फिल अर्द, अब 40 बरस तक ये इसी सेहरा में भटकते फिरेंगे और अर्ज फिलिस्तीन जो इनके लिए अर्ज मऊद थी वो इन पर हराम कर दी गई 40 साल के लिए। इस 40 साल के अरसे में हजरत मूसा का भी इंतकाल हो गया, हजरत हारून का भी हो गया। इस अरसे में एक नई नस्ल पैदा हुई, वो जो गुलामी का दाग उठाए हुई नस्ल आई थी मिस्र से, जिनके अंदर मॉरल कैरेक्टर जो है वो बहुत कमजोर हो जाता है, गुलामी का ही असर होता है, तो पूरी नस्ल खत्म हो गई। नई नस्ल अब पैदा हुई, 40 बरस सेहरा में पैदा हुए, यही पले बढ़े, इनमें अब एक जज्बा था। हजरत मूसा के फिर जो खलीफा थे यूशा इब्न नून, जोशुआ, तौरात में उनका नाम जोशुआ है, यूशा, उनकी सरकर्दगी में अब बनी इसराइल की इस नई नस्ल ने किताल किया, जंग की, और पहला शहर जो फतह हुआ वो अरीहा, आज भी वो शहर जो है जरीको, जरीको जो आप देखते हैं खबरों के अंदर आता है बार बार, अरीहा इसका पुराना नाम है, ये शहर फतह हुआ। उस फतेह की बात का तज़किरा हो रहा है, याद करो जो कि हमने तुमसे कहा था इस बस्ती में, इस शहर में दाखिल हो जाओ, फातिहाना, और फिर जो कुछ यहां है जो नेमतें हैं उनसे मुतमत्ते हो, खाओ पियो, लेकिन दाखिल होना सजदा करते हुए, मुराद क्या झुक कर, यानी ऐसा ना हो कि तकब्बुर की वजह से तुम्हारी गर्दनें अकड़ जाए, गर्दनें झुका कर अल्लाह का एहसान मानो, ये ना समझो कि ये फतह तुमने हासिल की। इसकी तफसीर असल में नजर आती है हुजूर की शख्सियत में कि जब फतेह मक्का के मौके पर मक्के में दाखिल हुए हैं तो जिस सवारी पर आप बैठे हुए थे आपकी पेशानी उसकी गर्दन के साथ जुड़ी हुई थी। ये वक्त होता है जबकि तकब्बुर और ताली फातेह की हैसियत से आना, और बंदा मोमिन के लिए यही वक्त है तवाजो का, झुकने का। वकूलो हित्ता, हत्ता या हुत तो कहते हैं झाड़ देने को, तो इसके मानी क्या है, अल्लाह हमारे गुनाह झाड़ दे, मगफरत, अल्लाह हमें मगफरत, हमारी मगफरत फरमा, जो खताए हो गई मस्त, कूलो हित्ता, तुम्हारी जबान पर इस्तिग़फ़ार होना चाहिए, तुम्हारी गर्दनें झुकी हुई होनी चाहिए। नगफिर लकुम खताया, अगर तुम इस पर अमल करोगे हम तुम्हारी खताएं जो है उन्हें माफ फरमा देंगे, वसन अजीदुल मोहसिनीन, और जो तुम में मोहसिन होंगे उन्हें और भी ज्यादा देंगे और इनाम और इकराम आएंगे। फबद्दल लजीन ज़लमू क़ौलन ग़ैर लज़ी क़ील लहुम, तो उनमें से जो जालिम थे जो बद किरदार थे उन्होंने बदल दिया, एक और कौल इख्तियार कर दिया उस कौल की जगह जो उन्हें कहा गया था, कहा गया था हिंता हिंता, इन्होंने कहना शुरू किया हिंता हिंता, हमें तो गेहूं चाहिए गेहूं चाहिए। ये बाद में अभी आ जाएगा अगले रुकों के अंदर कि मन्नो सलवा से उनकी तबीयतें भर गई थी, एक ही चीज खा खा के अब वो कह रहे थे कोई चीज हमें जो है जमीन की रूंगी में से पैदावार में से, तो वो उनके जबान पर उन्होंने मजाक उड़ाते हुए बोया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए से हुक्म मिला है, इस्तेहजा कर रहे हैं, हिंता तुम की बजाय इंतु तो जिन लोगों ने यह हरकत की थी उन पर हमने आसमान से एक बहुत बड़ा अजाब नाजिल किया। तौरात से मालूम होता है कि प्लेग आई और जिन्होंने यह हरकत की थी वो सब के सब हलाक हो गए जरीको के अंदर, बेमा कानू या सुकून बसबब उस लाफरमानी के जो उन्होंने की। वस्ता मूसा ने कौम ही फकुल नबरीबाजर, अब ये फिर से राय सीरा का वाकयात आ रहे हैं, इनमें तरतीब जमानी नहीं है, अरीहा की फतह जो है हजरत मूसा के बाद है, लेकिन अब यहां पे फिर अभी वो जो सेहराए ती में जब भटक रहे थे फिर उसका जिक्र है। वाइज़ तस्ता मूसा ले कौम ही फकुल नज़्र में असाक अल हजर, और जबकि मूसा की कौम से ने मूसा से पानी तलब किया। अब सेहरा में आपको मालूम है जहां पड़ाव था अब वहां पानी नहीं,
چھ لاکھ ہو، سات لاکھ ہو، کتنے افراد ہو، پانی چاہیے تھا. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، تو ہم نے کہا کہ اپنے عصا سے ضرب لگاؤ چٹان. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو اس سے بارہ چشمے پھوٹ بہے. فجر کہتے ہیں کسی شے کے پھٹ کر کوئی چیز برآمد ہو. فجر جو ہوتی ہے، فجر کا وقت رات کی تاریکی کا پردہ چاک ہوتا ہے اور سپیدہ سحر نمودار ہوتا ہے. فانفجرت منہ اثنتا عشرۃ عینا، تو بارہ چشمے پھوٹ بہے. قد علم کل اناس مشربہم، یہاں اناس سے کیا مراد ہے؟ ہر قبیلہ، ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ معین کر لیا. بارہ قبیلے تھے، اگر علیحدہ علیحدہ نہ ہوتا معاملہ، بارہ چشمے اس لیے دیے گئے کہ لڑے نہ جھگڑے نہ، پانی تو بہت بڑی چیز ہے، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، یہ تو قبائلی زندگی کے اندر ہوتی تھی. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ سہولت کی کہ بارہ چشمے پھوٹ بہے. قد علم کل اناس مشربہم، ہر ایک نے اپنا گھاٹ جان لیا، معین کر لیا. کلوا واشربوا من رزق اللہ، گویا کہ کہہ دیا گیا کہ کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق میں سے. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو. کھانے پینے کے لیے پانی بھی ادھر آ گیا، کھانے کے لیے من و سلوا آ گیا. اب دیکھیے ان کی ناشکری. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ، یاد کرو جب کہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم ایک کھانے پر تو صبر نہیں کر سکتے، کھا کھا کے بھکتا گئے ہیں من و سلوا. فَدْعُ لَنَا رَبَّكَ، تو ذرا اپنے رب سے دعا کرو، پکارو ہمارے لیے اپنے رب کو. یُخْرِجْ لَنَا، وہ نکالے ہمارے لیے، مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ، زمین کی روئیدگی اور پیداوار میں سے، نباتات ارضی میں سے، من بقلها، اس کی ترکاریاں، وقصائها، اور ککڑیاں، کھیرے اور ککڑیاں، ان سب کے لیے یہ لفظ ہے. وفومها، ایک ترجمہ گیہوں کیا گیا ہے لیکن میرے نزدیک زیادہ صحیح ترجمہ ہے لسن، اور سرائے کی زبان میں بھی اور ممکن ہے کہ سندھی میں بھی ہو، تھوم، تھوم کہتے ہیں لسن کو، یہ فوم کی بدلی ہوئی شکل ہے، اس لیے کہ یہی علاقہ ہے جس میں عرب آئے تھے، تو عربوں کی زبان کے بہت سے الفاظ جو ہیں سرائے کی زبان میں خاص طور پر وہ بہت زیادہ، تو تھوڑی سی شکل بدل کر وہ کافی تعداد میں موجود ہے. وعدہ سہا، اور دال خاص طور پر مسور کی، و بسلحا، اور پیاز. اب جو چٹخارے جس سے بنتے ہیں سالن کے، ان کی زبانیں وہ چٹخارے مان گئی، ظاہر بات ہے کہ اگر وہ سلوا بھی تھا بٹیرا ہے، اسے آگ کے اوپر ذرا سا تپایا اور کھایا، وہ ایک ہی خاص قسم کی غذا ہے جو چل رہی ہے. اسی طرح من جو ہے وہ ایک خاص قسم کا سیریل ان کے لیے بن گیا ہے، لیکن یہ جو چٹخارے ہیں یہ تو لہسن سے ہے، پیاز سے ہے، ترکاریوں سے ہے، ان تمام چیزوں سے، دال کا اپنا ایک ذائقہ ہے. قَالَا تَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ، حضرت موسیٰ نے فرمایا کیا وہ شے جو کم تر ہے بدلے میں چاہتے ہو اس کے کہ جو بہتر ہے؟ من و سلوا کہیں بہتر ہے اللہ کی طرف سے تمہیں دیا گیا ہے، تم اس سے تمہارا جی بھر گیا ہے، اس کو دھات سے دے کر چاہتے ہو کہ یہ ادنا چیزیں تمہیں ملے. اہبتو مصرن، اب یہ لفظ آ گیا اہبتو، اب ظاہر بات ہے یہ آسمان سے زمین پر اترنے کے لیے لفظ نہیں ہے اہبتو، یہاں اس کا ترجمہ صحیح صحیح ہوگا سیٹل ڈاؤن سم ویئر، اگر زمین کی یہ چیزیں چاہیے تو کہیں سیٹل ہو جاؤ اور کاشت کرو، بیج ڈالو، آبیاری کرو، یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں. اے بے تو مصر، کہیں سیٹل ڈاؤن ہو جاؤ، کہیں اتر پڑو کسی بستی میں، کسی علاقے میں. فإن لکم ما سألتم، تمہیں مل جائے گا جو کچھ کہ تم نے مانگا. وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، اب یہ ہے ان کی وہ خباثتیں، ان کے وہ ناشکریاں، ان کی وہ معصیتیں، ان پر جو آخری حکم دیا جا رہا ہے، جو اگر آپ برا نہ مانیں تو میں عرض کروں گا، آج یہود پر اتنا اپلیکیبل نہیں ہے جتنا مسلمانوں پر ہے. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، ذلت اور مسکنت
کم ہمتی ان پر تھوپ دی گئی. ضربت علیہم, اٹ واز ہیپڈ اپون دیم, دی ہیومیلیشن واز ہیپڈ اپون دیم. ضربت علیہم الذلت والمسکرہ وباؤوا بغضب من اللہ, اور وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے. وہی امت جس کے بارے میں فرمایا وانی فضلتکم علی العالمین, اسی امت کا پھر یہ حشر ہوا. کیوں ہوا؟ نافرمانی. تمہیں کتاب دی تھی کہ تم پیروی کرو, تمہیں کتاب دی تھی کہ اسے قائم کرو. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, اگر یہ تورات اور انجیل کو قائم کرتے, نافذ کرتے, تو نعمتیں زمین بھی اگلتی, ان کے قدموں کے نیچے سے نعمتیں جو ہیں وہ پھوٹتی, اور ان کے سروں کے اوپر سے بھی بارش ہوتی نعمتوں کی. لیکن اگر تم نے اس کو چھوڑ کر اپنی خواہشات, اپنے نظریات, اپنے خیالات, اپنا تمرد, اپنی سرکشی, اپنی حاکمیت, اپنی مصلحتیں, اپنی عقل, اس کو بالا تر کیا, تو پھر جو قوم اللہ کے قانون کی, اللہ کی ہدایت کی, اللہ کی کتاب کی امین ہوتی ہے دنیا میں, وہ اللہ کی ریپرزنٹیٹو ہوتی ہے, نمائندہ ہوتی ہے. اگر وہ اپنے عمل سے مس ریپرزینٹ کرے اللہ کو, تو وہ کافروں سے بڑھ کر مغضوب اور کافروں سے بڑھ کر مبغوض ہو جاتی ہے, مغضوب بھی مبغوض بھی. انہیں کافروں کو تو دین پہنچانا تمہارے ذمہ تھا, تم نے دین ان کو کیا پہنچانا تھا, تم تو خود دین سے منحرف ہو گئے. آج اس جگہ پر امت مسلمہ کھڑی ہے کہ سوا بلین یا ڈیڑھ بلین, سوا سو کروڑ, عزت نام کی شے نہیں ہے. کہ عزت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے, سارے معاملات دنیا کے جی سیون جی ففٹین کے ہاتھ میں ہیں, سیکیورٹی کونسل اس کے پرمننٹ ممبر کا ویٹو ہے, اور نہ سیکیورٹی کونسل میں اور نہ کہیں کسی جی سیون میں, نہ جی نائن میں, نہ جی ففٹین میں کوئی مسلمان ملک نہیں. کسنمی پرست کی بھیا کس تھی, ہماری اپنی پالیسیز کہیں اور طے ہوتی ہیں, ہمارے اپنے بجٹ کہیں اور بنتے ہیں, ہماری صلح اور جنگ کسی اور کے اشارے سے ہوتی ہے. اے ریموٹ کنٹرول, یہ ذلت اور مسکنت. ہم کہتے ہیں ہماری شہرت ہے کشمیر, اور جنگ کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ خوف نہیں تو کیا ہے, یہ مسکنت نہیں تو کیا ہے؟ اگر اللہ پر یقین ہو اور اپنے حق پر یقین ہو, تو اگر شہرت دوسرے کے قبضے میں ہے تو ہمت کرو, یا تخت یا تختہ. لیکن نہیں, آپ کے ریڈیو پر, ٹیلی ویژن پر خبریں آتی رہیں کہ اتنے مسلمانوں کے ساتھ یہ کر دیا, اتنی مسلمان عورتوں کی بے حرمتی کر دی, لیکن یہاں ہم بیٹھے ہوئے اپنے اپنے دھندوں میں, اپنے اپنے کاروبار میں, اپنی اپنی ملازمتوں میں, اپنے اپنے کیریئرز میں, دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. بہرحال اس وقت یہ جو ہے, میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ یہ ہے تاریخ بنی اسرائیل کی, لیکن خوش طرح باشد کے سر دل برا گفت آیت در حدیث دیگراں, یہ ہمارا نقشہ ہے آج اس آیت میں. ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ, اور یہ کیوں؟ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ, یہ اس لیے کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ, اللہ کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے رہے. ہمارے ہاں بھی مجددین امت میں سے کتنے ہیں جو جیلوں میں ڈالے گئے, جن کو ایسی ایسی مار پڑی ہے کہ کہا جاتا کہ ہاتھی کو بھی وہ مار پڑتی تو برداشت کر. احمد ابن حنبل کے ساتھ کیا ہوا, ابو حنیفہ جیل میں انتقال کیا, امام مالک کے کندھے کھینچ دیے گئے, اتار دیے گئے, منہ کالا کر کے اور اونٹ پر بٹھا کر پھرایا گیا, امام و دار الہجرہ شیخ احمد سرہندی جیل میں رہے, سید احمد بریلوی اور ان کے ساتھیوں کو خود مسلمانوں نے تہ تہ کیا ہے. بہرحال یہ داستانیں ہیں, اب نبی تو کوئی نہیں آئے گا, ان کے ہاں نبی تھے,
ہمارے ہاں مجددین ہیں، علماء حق ہیں، جیسے کہ حدیث بھی ہے علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، تو جو انہوں نے انبیاء کے ساتھ کیا ہم نے مجددین اور علماء کے ساتھ کیا. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، اور یہ ہوا ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اور حد سے تجاوز کرنے کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ تو ظالم نہیں، اللہ نے تو اونچا مقام دیا تھا، ہمیں بھی خیر امت قرار دیا. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اب اگر ہم نے وہ اپنا مشن چھوڑ دیا تو ذلت اور مسکنت وہ ہمارا مقدر بن گئی. اللہ کا قانون اور اللہ کا عدل بے لاگ ہے، وہ فرام امہ ٹو امہ چینج نہیں ہوتا. سنت اللہ جو ہے لن تجد لسنت اللہ تحویلا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کی سنت بدلتی نہیں. بنی اسرائیل کا جو حشر ہوا آج وہ ہمارا ہو رہا ہے. بہرحال اس پر میری جو کتاب ہے سابق اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حاضر مستقبل، اس کا مطالعہ کیجیے. اب آ گئی وہ آیت کے جس سے استدلال کیا گیا ہے کہ ایمان پر رسالت نجات کے لیے ضروری نہیں ہے. ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یقینا جو لوگ ایمان لائے، اور اس سے مراد ہے جو ایمان لائے حضور پر محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، والذین ہادوا اور جو یہودی ہو گئے، والنصارى اور نصرانی، والصابئین اور صابی وہ لوگ تھے عراق کے علاقے میں رہتے تھے جو کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر ہیں، لیکن ان کے ہاں بھی بہت کچھ بگڑ گیا تھا، جیسے حضرت ابراہیم کی نسل حضرت اسماعیل کی نسل بگڑ گئی تھی تو اس طرح وہ بھی بگڑ گئے تھے، ستارہ پرستی زیادہ تر ان کے ہاں تھی. من آمن باللہ والیوم الآخر، جو کوئی بھی ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر، وعمل صالحا اور اس نے عمل کیے اچھے، فلہم اجرہم عند ربہم، تو ان کے لیے محفوظ ہے ان کا اجر ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. ظاہر الفاظ کے اعتبار سے دیکھیے کہ یہاں ایمان بر رسالت کا ذکر نہیں ہے. ویسے تو اگر کوئی اس سے یہ غلط استدلال کرتا ہے تو اس کا پہلا جو اصولی جواب ہے وہ تو یہ ہے کہ ایسی حدیثیں بھی موجود ہیں، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، تو اس کے کیا معنی ہے؟ صرف کہنے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے؟ کسی عمل کی ضرورت ہے؟ جواب یہ دیا جائے گا، پورے قرآن کو سامنے رکھو، پورے حدیث کے ذخیرے کو سامنے رکھو، کسی ایک جگہ سے کوئی ایک نتیجہ نکال لینا وہ صحیح نہیں. لیکن اس کے علاوہ وہ اصول جو میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا ہے، پانچواں رکو، وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. انہیں ایمان کی زوردار دعوت سے تو یہ ساری بات شروع ہوئی ہے. اب فساد اور بلاغت کا یہ تقاضا ہے کہ بار بار اس کو دہرایا نہ جائے، وہ بات انڈرسٹوڈ رہے گی، مقدر رہے گی، سمجھی جائے گی کہ ہر جگہ پر وہ موجود ہے، اس لیے کہ ساری گفتگو ہو رہی ہے اسی کے حوالے سے. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. اس حوالے سے یوں سمجھیے اب اس آیت کو کہ یہاں پر کچھ الفاظ محذوف مانے جائیں گے. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا في أيامهم فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ہر دور میں، جبکہ ابھی حضرت عیسیٰ نہیں آئے تھے تو جو بھی یہودی تھے اس وقت تک حضرت موسیٰ کے ماننے والے، وہ جو بھی اللہ پر ایمان رکھتے تھے اور نیک عمل کرتے تھے، آخرت کو مانتے تھے، ان کی نجات ہو جائے گی. لیکن حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد ان کو نہیں مانا، اب وہ کافر قرار پائے. لیکن اب حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد جب تک حضور نہیں آئے جو بھی مانتا ہے، لیکن یہ کہ شرط یہی ہوگی کہ اپنے اپنے زمانے میں، اصل میں نفی جس بات کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ کسی گروہ میں ہونے سے نجات ہوتی ہے. نجات کسی گروہ میں ہونے کی وجہ سے نہیں ہے، نجات کی بنیاد ایمان اور عمل صالح ہے. کسی
رسول پر ایمان لانا اپنے دور کے رسول پر وہ تو لازم ہے، لیکن یہ ہے کہ اس پر ایمان تو لے آئے اور وہ عمل صالح نہیں ہے تو نجات نہیں ہوگی. تو یہ اپنے اپنے دور میں، اپنے اپنے زمانے میں ہر امت کے لیے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ، قرآن مجید کے ایک مقام پر آیا ہے، ہر امت کے لیے ایک خاص معین مدت ہے. اس معینہ مدت میں اب ظاہر بات ہے جو لوگ حضور کی بعثت سے پہلے فوت ہو گئے ان پر تو کوئی ذمہ داری نہیں تھی حضور پر ایمان لانے کی، اور ایسے لوگ تھے، ایسے موحدین مکے میں موجود تھے جو یہ کہتے تھے کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر، اے اللہ ہم صرف تجھے پوجنا چاہتے ہیں، صرف تیری بندگی کرنا چاہتے ہیں، لیکن جانتے نہیں کیسے کریں. یہ بات موجود تھی اور ان کا انتقال بھی ہو گیا. یہ زید سعید ابن زید سعید جو حضرت عمر کے بہنوئی تھے اور وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان کی اہلیہ حضرت فاطمہ بنت خطاب، ان دونوں کے ایمان کو اللہ نے ذریعہ بنایا حضرت عمر کے ایمان کا. اور یہ والد تھے سعید کے زید، وہ یہ کہتے ہوئے دنیا سے چلے گئے حضور کی ابھی بعثت ہی نہیں ہوئی تھی، اے اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں، کیسے کروں یہ نہیں جانتا. اسی کو ذہن میں رکھیے، اہدنا الصراط المستقیم جو میں نے کہا تھا، ایک سلیم الفطرت انسان، سلیم العقل انسان توحید تک پہنچ جاتا ہے، آخرت کو پہچان لیتا ہے. لیکن اب کیا کروں؟ اس شریعت کے لیے، ان احکام کے لیے وہ دستے سوال دراز کرنے پر مجبور ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. اسی صراط المستقیم کی دعا کا یہ جواب اب آئے گا، شروع ہوگا سورہ بقرہ سے، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ فرض ہے یہ تم پر لازم کیا گیا، یہ چیز حرام کی گئی وغیرہ وغیرہ. ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا، اور محذوف الفاظ فی ازمنتہم، اپنے اپنے زمانے میں، یا فی ایامہم، فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، اور ذرا یاد کرو جب کہ ہم نے تم سے عہد لیا، قول و قرار لیا، اور تمہارے اوپر اٹھا دیا طور کو، پہاڑ کو. جب تورات دی گئی تو اس وقت ایک کیفیت معجزانہ طور پر ایسی پیدا کی گئی، ان کے اوپر ایک روب ڈالنے کے لیے اور خشیت قلب میں پیدا کرنے کے لیے کوہ طور اٹھا کر مور لگ کر دیا گیا. اس وقت کہا گیا خذوا ما آتیناکم بقوۃ، تو اس قول و قرار کے وقت ایک معجزے کی شکل یہ ہوئی تھی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاشْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، پکڑو اس کو مضبوطی کے ساتھ جو ہم نے تمہیں دیا ہے، اس کتاب کو، تورات کو، اس شریعت کو، احکام کو. وَاشْكُرُوا مَا فِيهِ، اور یاد رکھو اسے جو کچھ کے اس میں ہے، لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم بچ سکو. ثُمَّ تَوَلَّيْتُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ، پھر تم نے روگردانی کی اس کے بعد، اس میثاق کو توڑا، میثاق الست کو توڑا تھا، اور دوسرے یہ میثاق شریعت جو تم سے لیا گیا اس کو بھی توڑا. ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل اللہ علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین، پھر اگر اللہ کا فضل تمہارے شامل حال نہ ہوتا اور اس کی رحمت تمہاری دستگیری نہ کرتی رہتی، بار بار تمہیں معاف کیا، تمہیں مہلت دی، تو اگر یہ چیز نہ ہوتی تو اسی وقت سے تم خسارہ پانے والے اور تباہ ہونے والے ہو جاتے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تمہیں خوب معلوم ہے تم میں سے وہ لوگ جنہوں نے سبت کے قانون کو توڑا، حد سے تجاوز کیا. یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ سورہ آراف میں آئے گا کہ ان کی شریعت میں ہفتے کا روز معین کر دیا گیا تھا، کوئی دنیاوی کام نہیں ہوگا. آج بھی وہ لوگ جو ہے سبت کو، جو بھی پریکٹسنگ جیوز ہیں، وہ اس کی پابندی کرتے ہیں اور بڑی شدت سے کرتے ہیں. لیکن ایک زمانے میں ایک خاص ان کا قبیلہ تھا کہ جس نے ایک بڑے ہی شرعی ہیلا ایجاد کر کے اس قانون کی دھجیاں بکھیری، تفصیل ہم پڑھیں گے سورہ آراف میں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تمہارے علم میں ہے تمہارے وہ لوگ کہ جنہوں نے سبت کے قانون کے ضمن میں خلاف ورزی کی. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، تو ہم نے کہہ دیا ان کو کہ ہو جاؤ ذلیل بندر، ان کی شکلیں بس کر دی گئی، انہیں بندروں کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا،
फिर हमने इस वाक्य को या उस बस्ती को एक बना दिया मिसाल, लोगों के लिए उनकी इबरत के सामान बना दिया, उनके लिए भी जो सामने मौजूद थे उस जमाने के लोग और उनके लिए भी जो बाद में आने वाले थे। वह मौइज़तन लिल्मुत्तकीन, और इसे एक नसीहत, एक सबक आमोजी की बात बना दिया अहले तकवा के लिए। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहू बकरा, और याद करो जबकि मूसा ने अपनी कौम से कहा यकीनन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि गाय को ज़िबह करो। ये वाकया मैं पहले आपको बता दूं फिर हम ये आयात तेजी से पढ़ लेंगे। बनी इसराइल में एक शख्स कत्ल हो गया, आमी दामी, और कातिल का पता नहीं चल रहा था। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा के जरिए से हुक्म दिया कि एक गाय को ज़िबह करो और उसके जिस्म के एक टुकड़े से इस मुर्दे को छुओ, वो जी उठेगा और वो बता देगा मेरा कातिल कौन है। अब यकी ये मौजदात की शक्ल है जो बार बार आ रहे हैं, और साबित इस उम्मत के अंदर मौजदात का आपको बहुत अमल दखल मिलेगा। इसमें एक तो यह कि गाय को ज़िबह करना, वो गाय के तकद्दस का जो उनके दिल में जहन में था, तो ज़िबह करने से उसके ऊपर भी गोया कि एक तलवार चलाई गई, और फिर उन्हें दिखा भी दिया गया कि एक आदमी जिंदा भी हो सकता है, बाद से बादल मौत का भी एक नक्शा दिखा दिया गया उन्हें। लेकिन इन्हें जब यह हुक्म मिला और उनके दिलों के अंदर वो बछड़े की और गाय की तकदीस जो है वो पिली हुई थी, अब इन्होंने सवाल करके किसी तरीके से बचने के लिए मीन में एक निकाली, कैसी गाय हो, क्या रंग हो, किस तरह की हो, किस उम्र की हो, बिलआखिर ये कि जब हर तरफ से घेराव उनका हो गया और सब चीजें जो है उनके सामने वाजे कर दी गई, तब उन्होंने यूं समझिए चारों नाचार बाजी लेना खासा उस हुक्म पर अमल किया। बस अब तर्जुमा कर लीजिए। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहू बकरा, और याद करो जबकि मूसा ने कहा अपनी कौम से कि अल्लाह हुक्म देता है तुम्हें कि गाय को ज़िबह करो। क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ूअ, उन्होंने कहा क्या आप हमारे साथ कोई ठट्ठा कर रहे, मजाक उड़ा रहे, ये क्या बात आप कह रहे हैं। क़ाला अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, फरमाया मैं अल्लाह की पनाह तलब करता हूँ इससे कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ, कि मैं इन दीन के मामलात के अंदर इस्तेहज़ा और तमस्खुर को शामिल कर लूँ। अब उन्होंने कहा अच्छा ऐसी बात है तो जरा अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हम पर वाज़े कर दे कि वो कैसी हो। हज़रत मूसा ने फरमाया अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहा बकरतुन ला फारिज़ुन वला बिक्र, वो एक ऐसी गाय होनी चाहिए कि जो ना बूढ़ी हो ना बिल्कुल बछिया हो, अवानुन बैन ज़ालिक, इनके बैन बैन हो। फलू मा तुम मरू, तो अब कर गुजरो जो तुम्हें हुक्म दिया गया। कालू दौड़ना रब का युबैना मालोहा, अब उन्होंने फिर कहा जरा एक दफा और दुआ कीजिए अपने रब से वो हमें बता दे उसका रंग कैसा होना चाहिए। काला इन यकूल इंदा बकर तुम सफराओ फाके लोनुहा तसुर नादरी, फरमाया अल्लाह फरमाता है कि वो गाय ऐसी होनी चाहिए जर्द रंग, शोख रंग, शोख जर्द रंग की चमकीली, जो देखने वालों को खूब अच्छी लगे, पसंद आए, दिल में खूब जाने वाली। अब जो ज्यादा से ज्यादा उनके यहां मुकद्दस समझे जाते थे गाय, रफ्ता रफ्ता सवाल करके अगर पहले ही हुक्म पर वो कर देते तो किसी भी गाय को ज़िबह कर देते, लेकिन यह घेराव उनका हो रहा है कि जिसकी तकद्दस का उनके जहन में ज्यादा से ज्यादा तासुर है उसी को वाज़े किया जाए। कानून वाला रब का युबैना माहिया, फिर उन्होंने कहा जरा फिर जरा अल्लाह से दुआ कीजिए और वो हमें ये बताए कि वो कैसी हो। इन बकरा पेशाब आ गए ना, यकीनन हम कुछ शुबे में पड़ गए हैं, ये गाय का मामला मुश्तबा हो गया है हम पर। काला इन्नहु यकूल, फरमाया अल्लाह फरमाता है इन्नहा बकरतुन ला ज़लूलुन तुसीरुल अर्द वला तस्तिल हाउस, वो एक ऐसी गाय होनी चाहिए कि जो कोई जिससे मुशक्कत न ली जाती हो, ना वो हल जोतती हो और ना वो रहट का पानी खींचती हो, तसीरुल अर्द, ना तो वो जमीन को जोतने में हल चलाने में काम में ली जाए, वला तस्तिल हाउस, और ना खेती को पानी पिलाने के लिए वो पानी खींचने में इस्तेमाल किया जाए। मुसल्लमतुन, और पूरी सालिम होनी चाहिए, यक रंग लाशिया तफिया, उसमें किसी दूसरे रंग का कोई दाग तक ना हो। अब क्या करते घेराव में आ गए, कालू लान जेता बिल हक, कहा उन्होंने कि ठीक है अब तो आपने बात जो है
پوری طریقے سے واضح کر دی. فذبحوها وما كانوا يفعلون, تب انہوں نے اس کو ذبح کیا اور وہ کرنے والے نہیں تھے, دل میں نہیں تھا, باجل ناخواستہ. اب دیکھیے یہاں ترتیب ذرا واقعے کی جو ہے مختلف ہو گئی ہے. جو اس ذبح بقرہ کا سبب تھا وہ بعد میں بیان ہو رہا ہے. تورات میں چونکہ واقعات کو اس طریقے سے بیان کیا ہے لہذا وہاں ترتیب دوسری ہے. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا, اور یاد کرو جب کہ تم نے ایک جان کو قتل کیا تھا اور اس کا الزام تم ایک دوسرے پر لگا رہے تھے, یعنی کسی کا پتہ نہیں چل رہا تھا قاتل کون ہے. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ, اور اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکا تھا کہ جو کچھ تم چھپا رہے ہو اسے نکال کر رہے گا, واضح کرے گا. فَقُلْ لَضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا, تو ہم نے حکم دیا کہ اس کی لاش کو اس گائے کے ایک ٹکڑے سے اس کے جسم کے ایک حصے سے ضرب لگاؤ. کذالک یحیی اللہ الموتیٰ, اور دیکھو اس طریقے سے اللہ مردوں کو زندہ کر دے گا. تھوڑی دیر کے لیے وہ زندہ ہوا, اس نے اپنے قاتل کا نام بتا دیا. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, اور وہ تمہیں دکھاتا ہے اپنی آیات تاکہ تم عقل سے کام لو. اب جو الفاظ آ رہے ہیں بہت سخت ہیں, بہت سخت, لیکن ان کو پڑھتے ہوئے دروبینی ضرور کیجئے گا, اپنے اندر جھانکیے گا. ثم قست قلوبکم, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے. جب دین میں ہیلے بہانے نکالے جانے لگے اور ہیلوں بہانوں کے ذریعے سے شریعت کے احکام سے بچا جائے, اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کی جائے, اس کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ دل کی سختی. ثم قست قلوبکم, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے. فہیا کل حجارت یا اشد قسوہ, تو وہ تو اب پتھروں کے مانند ہیں بلکہ سختی میں ان سے بھی زیادہ شدید ہیں. یہ ویسے بھی فصاحت اور بلاغت کا بھی بڑا ایک عمدہ مقام ہے قرآن کا. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنُ الْأَنْهَارِ, پتھروں میں سے تو ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں سے چشمے پھوٹ بہتے ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ, اور ایسے بھی ہیں جو شق ہو جاتے ہیں پتھر چٹانے, ان میں سے پانی برآمد ہو جاتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, اور میں وہ بھی ہوتے ہیں جو اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. یہ کیفیت جو ہے, ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ وَأَشَدُّ قَسْوَةً, ہے کون؟ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, جن پر 1400 برس ایسے گزرے کہ کوئی لمحہ ایسا نہ تھا کہ نبی موجود نہ ہو, جنہیں تین کتابیں دی گئیں, لیکن یہ کہ اپنی بدعملی, عقائد میں بھی مین بیخ کر کے اپنے آپ کو بچانے کے راستے نکال لینا, اعمال میں بھی ہیلوں کے ذریعے سے کتاب الحیل کے ذریعے سے اپنے آپ کو ذمہ داریوں سے مبرہ کر لینا, اس کا نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس انجام بد سے بجائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.